आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। हम सब पाकिस्तानियों के लिए, पाकिस्तान के लिए इंतहाई इत्मीनान और ख़ुशी की बात है कि हर रोज़ भारत का पाकिस्तान के हवाले से मकरू चेहरा दुनिया भर में बेनकाब हो रहा है। यूरोप में हमने देखा कि हालिया दिनों में भारत का पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडे का पूरा नेटवर्क खुद यूरोपीय हुकाम में ने बेनकाब किया था, जो पूरी दुनिया के सामने आ गया है। अब एक और डेवलपमेंट हुई है, यकीनन भारत की एक बहुत बड़ी रुसवाई हुई है और उसका ज़रिया बने हैं बीजेपी, आरएसएस परस्त और मोदी परस्त एक न्यूज़ एंकर अर्नब गोस्वामी, जिसकी मैसेजेस लीक हुए हैं भारत में, और उसके ज़रिए भारत का घिनौना चेहरा ख़ास तौर पे गुज़िश्ता साल फरवरी में जो वाक़यात हुए थे, जिसमें पुलवामा हमला हुआ था और भारत में इलेक्शन से पहले जो वहाँ पे डेवलपमेंट्स हुई थी, वो बेनकाब हो गया है। शवाहिद से वाज़े हो गया है कि मोदी ने पुलवामा में खुद ही 42 भारतीय फ़ौजी मरवाए थे और झूठा इल्ज़ाम पाकिस्तान पर थोप दिया था। हफ्ते को भारतीय मीडिया ग्रुप रिपब्लिक के एडिटर इन चीफ अर्नब गोस्वामी और मीडिया रेटिंग इदारे के सरबराह की गुफ्तगू, जो व्हाट्सएप लीक्स गुफ्तगू है और वो फरवरी 2019 की गुफ्तगू है, वो उसकी चैट मंजर आम पर आई। इसके मुताबिक अर्नब गोस्वामी को बालाकोट में भारत की नाकाम जारहियत से आगाही थी और मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत के खात्मे की भी उसको पेश की खबर दी गई थी, जबकि पुलवामा जैसे हमलों से वो अपने चैनल की रेटिंग बढ़ाने की बातें कर रहा था। व्हाट्सएप लीक से वाज़े हो गया कि पुलवामा हमला और बालाकोट में दरअंदाजी के हथकंडे मोदी के इलेक्शन जीतने की मकरूर साजिश का हिस्सा थे, जो इससे पहले गुफ्तगू में ये बात सामने आती रही है और इसका इजहार होता रहा है और बहुत ही मजबूत इस सिलसिले में दलाइल दिए जाते रहे हैं, मगर अब इसके लिए भरपूर सबूत है जो खुद भारत पे आ गया है और भारत में ही इस पे तूफान उठ खड़ा हुआ है। टीआरपी मामले में मुंबई पुलिस के अर्नब गोस्वामी के खिलाफ चार्जशीट में 23 फरवरी और फिर 27 फरवरी की चैट भी शामिल है, जिसमें अर्नब और पार्थोदास गुप्ता के दरमियान गुफ्तगू का बुनियादी महवर चैनल्स रेटिंग और रैंकिंग थी। लेकिन इस दौरान चंद लफ्जों में अर्नब गोस्वामी ने ऐसे इंकशाफात किए जिससे मालूम होता है कि अर्नब गोस्वामी न सिर्फ बालाकोट पर हमले बल्कि मकबूजा कश्मीर में आर्टिकल 370 के खात्मे से भी आगाह था। अर्नब गोस्वामी ने 23 फरवरी 2019 को दास गुप्ता को मुतनब्बे किया था कि एक और नोट पर कुछ और बड़ा होगा। पार्थोदास गुप्ता ने सवाल किया कि क्या दाऊद? अर्नब गोस्वामी ने कहा नहीं, पाकिस्तान। इस बार कुछ अहम काम किया जाएगा। पार्थोदास ने जवाब दिया, जबरदस्त, इस मौसम में बड़े आदमी यानी मोदी के लिए अच्छा है। अपनी व्हाट्सएप गुफ्तगू में गोस्वामी ने ये इशारा भी दिया कि मकबूजा कश्मीर में पहले की तरह मामूल से हटकर कुछ बड़ा होने वाला है और उससे उसके चैनल को बड़ी रेटिंग मिलेगी, जिससे जाहिर होता है कि गोस्वामी का इशारा 14 फरवरी के पुलवामा हमले की तरफ था। गोस्वामी के मुताबिक मोदी सरकार पाकिस्तान मुखालिफ कार्रवाई से आवाम को खुश करना चाहती है। याद रहे कि भारत ने 26 फरवरी को बालाकोट में पाकिस्तान के खिलाफ फिजाई जारहियत की गलती की थी, जिसके अगले ही दिन यानी 27 फरवरी को पाक फिजाइया ने भारत के 2 तैयारे मार गिराकर इस जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दिया था और भारतीय पायलट विंग कमांडर अभिनंदन को गिरफ्तार कर लिया था। मेरा नाम विंग कमांडर अभिनंदन है। मैं टारगेट ढूंढने की कोशिश कर रहा था, आपके एयरफोर्स ने मुझे गिराया। इन वाकयात से 3 रोज पहले 23 फरवरी 2019 को अर्नब ने BARC सरबराह को पाकिस्तान से मुतालिक इस बड़ी खबर की पेशगी इत्तला दी थी और कहा कि पाकिस्तान के खिलाफ मामूल से बड़ी कार्रवाई होगी। बालाकोट में भारतीय नाकाम दरअंदाजी के बाद गोस्वामी ने BARC के सरबराह को बताया था कि मजीद कार्रवाई भी होगी, लेकिन बिलाखिर अभिनंदन की गिरफ्तारी से भारत को जिल्लत और रुसवाई का मुंह देखना पड़ा था। गोया वो खबरें जिसमें ख्याल किया जा रहा था कि मोदी ने वोट बटोरने और इलेक्शन जीतने के लिए पुलवामा कॉन्स्पिरेसी बुनी और खुद ही अपने 42 फौजी हलाक करवाए, पाकिस्तान पर इसका इल्ज़ाम लगाया। अब ये सच साबित हो रहा है। भारत का इंतहा पसंद मीडिया भी इसे छुपाने में नाकाम हो गया है। भारत में एक तूफान खड़ा है और गोस्वामी की गुफ्तगू को व्हाट्सएप लीक कहा जा रहा है, इसको चैट गेट स्कैंडल का नाम दिया जा रहा है और भारत की अपोजिशन कहती है कि इस ख़तरनाक डेवलपमेंट पर और इस जो ये राज अफशा हुए हैं उस पर फौरी तौर पे पार्लियामेंट की मुश्तरका इजलास बुलाया जाए और मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी तश्कील दी जाए इसकी इंक्वायरी के लिए। इस पूरी सूरत हाल पर माहिराना राय हासिल करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सिक्योरिटी स्ट्रेटेजिक अफेयर्स के एक्सपर्ट जनाब इम्तियाज़ गुल। बहुत बहुत शुक्रिया इम्तियाज़ गुल साहब। इससे पहले ख्याल ये किया जा रहा था, तज्ज़िये थे, अंदाजे थे कि ये पूरा खेल था जो रचा था बीजेपी ने, मोदी ने, जिसमें कि
पुलवामा हमले में भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस की हलाकत से लेके पाकिस्तान में बालाकोट पर यह हरजर सराई तक ये पूरी एक स्कीम का हिस्सा था। इसका बराह रास्त ताल्लुक भारतीय इलेक्शन से था और इसका मकसद ये था कि एक माहौल बना के इलेक्शन को जीता जाए और जिसमें उनको कामयाबी भी हासिल हुई थी। अब ये जो तमाम चीज़ें साबित आई हैं, ये तो एक हिला देने वाले इंकशाफात हैं, जिससे लगता है कि ये सब कुछ बाकायदा एक प्लान का हिस्सा था। जी कामरान, ये तो भारत के सियासी हलकों में गुज़िश्ता तकरीबन 5 बरसों से जो झूठ बोले गए, जो डिसेप्शन की राह इख्तियार की गई, वो अब बिल्कुल खुल के सामने आ रहा है। और उसमें तो भारत के अंदर खुद बेशुमार ऐसे लोग हैं जो इंतहाई सीखपा हैं, सिर्फ इस अमर पे कि आपने पाकिस्तान को दुश्मन बना के और इस नौयत के काम किए हैं कि लोगों के जज्बात को आपने भड़का दिया, लोगों के जहनों को ज़हर आलूद कर दिया। वो यशवंत सिन्हा, आपको मालूम है कांग्रेस के वज़ीर होते थे, उन्होंने अपने एक ट्वीट में ये कहा है कि तो अजीब हैरानी की बात है कि महज वोट की खातिर कोई सियासी जमात इतनी भी गिर सकती है जितना कि बीजेपी ने काम किया। और इसी तरह फिर मुख्तलिफ जो रिपब्लिक अनाब की तरफ से जो आज स्टेटमेंट भी आया है, उसको अगर आप देखें तो अब वो पैटर्न बिल्कुल वाज़े होता है कि वो ख़ुद को एक भारतीय हुकूमत का, आरएसएस का, बीजेपी का तर्जुमान बन के तमाम तर अपने जो मसाइल है उसका मलबा वो पाकिस्तान पे डाल रहा है। इसके साथ साथ कांग्रेस को कह रहे हैं कि आप बराह रास्त या बिलवास्ता तौर पे पाकिस्तान का गेम यहाँ पे ना खेलें भारतीय मफादात के ख़िलाफ़। तो इससे बड़ा वाज़े हो गया है कि गुज़िश्ता 15 बरसों के दौरान जो भारतीय और अमेरिका का प्रोजेक्ट था फेक न्यूज़ का, जो कि इंडियन क्रॉनिकल्स में उभर के सामने आया, वो उसमें न सिर्फ ये मेन स्ट्रीम मीडिया चैनल शामिल थे, बल्कि जो फेक न्यूज़ या जो मफरूज़ों की बुनियाद पे कायम किए गए ऐसे न्यूज़। तो आपके ख्याल में इम्तियाज़ साहब, ये जो अभी जो डिसइंफो लैब सामने आई यूरोप में, वो पूरी और यूरोप से ही सामने आई, यूरोप में ही, पाकिस्तान का उसमें कोई हाथ नहीं था, अब ये चीज़ सामने आई, क्या दुनिया इसको इग्नोर कर सकती है? अमेरिका में अब नई एडमिनिस्ट्रेशन आ रही है, इसकी टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। यूरोप में ऐसा तो नहीं है कि इस पे सब पे जो छुपा दिया जाए, इतना ये तो मुमकिन नहीं है। चीज़ें तो काफ़ी ओपन एंड शट मामलात हैं जो सामने आ रहे हैं। देखिए कामरान, इसके 2 पहलू हैं। एक ये कि बराह रास्त दूसरे ममालिक भारत के साथ क्या रवैया इख्तियार करेंगे, भारत के साथ उनका इस्तफसार, उनकी पूछगछ क्या होगी, और ये कि भारतीय हुक्काम फिर किस हद तक इस तमाम सूरत हाल पे पर्दा डालने की कोशिश करेंगे। दूसरा ताल्लुक उसका पाकिस्तान की डिप्लोमेसी से है कि किस हद तक बावसूख और भरपूर अंदाज में ये अपना मुकदमा पेश करते हैं, भारत को मुजरिम साबित, मैं मुलजिम भी नहीं कह रहा, मुजरिम साबित करने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया। इम्तियाज़ गुल साहब हमारे साथ मौजूद थे। कमर्शियल ब्रेक के बाद जिक्र होगा वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान, उनकी हुकूमत की ख्वाहिश थी कि सेनेट में सीक्रेट बैलेटिंग ख़त्म हो, ओपन बैलेट हो और ये चीज़ खुफिया ना रहे। इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान गए कि क्या इस सिलसिले में कानून बना सकती है हुकूमत, मगर बड़ी दिलचस्प वहाँ पर डेवलपमेंट है। हुकूमत का केस कमज़ोर हो रहा है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान खुद हुकूमत के इस कदम के खिलाफ खड़ा हो गया। उसने कहा कि सीक्रेट बैलेटिंग ही होनी चाहिए और वैसे भी अदालत भी बहुत इस सिलसिले में सख्त सवालात कर रही है। इस पूरे मामले में बात करते हैं छोटे से वक्त के लिए। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान पीटीआई हुकूमत की दिली ख्वाहिश थी कि सेनेट इलेक्शन में शफाफियत लाने के लिए खुफिया राय दही का तरीक़ाकार ख़त्म करके ओपन बैलेट कराया जाए। इस मामले पर कानूनी रहनुमाई के लिए एक अहम केस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सदारती रेफरेंस की सूरत में भी भेजा गया, जहां पर ये ज़ेर समाअत है। लेकिन लगता है कि हुकूमत का केस कमज़ोर हो रहा है। पिटीशन की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में 5 रुकनी बेंच भी सख्त पूछगछ कर रही है। परसों इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हुकूमत पाकिस्तान को हैरत ज़दा किया जब उसने सेनेट के ओपन बैलेट इंतखाब को खिलाफ आईन करार दिया। सुप्रीम कोर्ट पे अपने जवाब में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि सेनेट का इलेक्शन खुफिया वोटिंग से होने के लिए आर्टिकल 226 वाज़े है। इलेक्शन कमीशन ने दलील दी कि सिर्फ वज़ीर आज़म और वज़ीर आला का इंतखाब शो ऑफ हैंड से होना चाहिए। इस तरह से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने खुल के हुकूमत पाकिस्तान की मुखालफत कर दी। इस मामले में 4 जनवरी को इस केस की पहली समाअत पर चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस गुलजार अहमद के रिमार्क्स थे कि सेनेटर्स का इंतखाब करने वाले वोटर्स अपनी सियासी जमातों को जवाबदेह हैं।
ان کے لیے کیا یہ بہتر نہ ہوتا کہ حکومت پارلیمنٹ میں موجود سیاسی جماعتوں سے بات کر کے کوئی سیاسی حل نکالتی؟ اٹارنی جنرل آف پاکستان بیرسٹر خالد جاوید خان نے دلائل دیے کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون نے میثاق جمہوریت میں اتفاق کیا تھا کہ انتخابات اوپن بیلٹ کے ذریعے ہونے چاہیے، جس پر جسٹس اعجاز الحسن نے استفسار کیا کہ حکومت سیاسی اتفاق رائے کیوں پیدا نہیں کرتی۔ بدھ کو سماعت کے دوران چیف جسٹس آف پاکستان نے ریمارکس دیے کہ سپریم کورٹ آئین کی محافظ ہے، اخلاقیات کی محافظ نہیں ہے۔ اٹارنی جنرل آف پاکستان نے دلائل دیے کہ میں ایسی 11 مثالیں دے سکتا ہوں جب عدالت نے سیاسی پہلوؤں کی موجودگی کے باوجود فیصلے جاری کیے۔ اس پر جسٹس یحییٰ آفریدی نے پوچھا کہ اخلاقی اور سیاسی معاملے پر عدالت نے اپنی رائے کیوں دے؟ سیاسی معاملات حل کرنا پارلیمنٹ کا کام ہے۔ جسٹس اعجاز الحسن نے واضح کیا کہ آرٹیکل 226 میں صاف لکھا ہے کہ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کے سوا تمام الیکشن خفیہ ووٹنگ سے ہوں گے۔ سابق چیئرمین سینٹ اور ممتاز قانون دان وسیم سجاد اس سلسلے میں ہمارے تقریباً ایک ماہ قبل ہمارے پروگرام میں اپنی دو ٹوک رائے دے چکے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ آئین میں ترمیم کیے بغیر عام قانون میں ترمیم کر کے یہ مقصد حاصل کیا جا سکے۔ تو مقصد تو اچھا ہوگا، لیکن میرے خیال میں یہ عام قانون میں ترمیم کر کے شاید یہ مقصد حاصل نہ کر سکے، کیونکہ یہ قانون کی گارنٹی ہے، آئین کی گارنٹی ہے کہ خفیہ بیلٹ سے ہوگا۔ اگر حکومت یہ چاہتی ہے کہ یہ سیکرٹ بیلٹ کو ختم کیا جائے تو اس کا طریقہ یہی ہے کہ باقی پارٹیوں سے مل کے 2/3 اکثریت قائم کریں اور آئین میں ترمیم کریں۔ اب سندھ حکومت نے باقاعدہ سینٹ الیکشن میں اوپن بیلٹ کی مخالفت کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ صدارتی ریفرنس میں صوبائی حکومت کا جواب آئندہ ہفتے سپریم کورٹ میں جمع کرایا جائے گا۔ مگر دلچسپ بات ہے کہ چند ماہ پہلے تک بلاول بھٹو زرداری کہتے تھے کہ پی ٹی آئی حکومت اپنے انتخابی منشور پر عمل کرے اور یقیناً میثاق جمہوریت پر بھی عمل کرے اور الیکشن میں سیکرٹ بیلٹ ختم کرے۔ یہ بلاول بھٹو زرداری کا مطالبہ تھا۔ آج ان کی جماعت اس کی مخالفت کر رہی ہے اور وہ خود بھی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا ارادہ ہے کہ ہم امینڈمنٹ پیش کریں سینٹ میں، اس لیے پی ٹی آئی کا مینیفیسٹو کا تو حصہ ہے۔ عمران خان نے پہلے سے اعلان کیا تھا کہ ہارس ٹریڈنگ کا جو جڑ ہے وہ سیکرٹ بیلٹ ہے۔ تو امید ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ متحدہ اپوزیشن کا ساتھ دیں گے، اور یہ جو سیکرٹ بیلٹ ہے جو ہمارا سینٹ پہ ہمارا الیکشن پروسیس پہ ڈاکہ ڈالتا ہے، غیر جمہوری قوتوں کو موقع دیتا ہے انٹرفیئر کرنے کے لیے، اس کو بھی ہم ختم کریں۔ اس کو کہتے ہیں سیاسی قلعہ بازی، مگر یہ عام کھیل ہے۔ اس پورے موضوع پہ بات کرتے ہیں، اس کے لیے ہم نے دعوت دی ہے، قانون دان بھی ہیں، وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی بھی، وزیر اعظم عمران خان کی سیاسی ٹیم کے رکن ہیں، محترم فواد چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت بہت شکریہ فواد چودھری صاحب۔ بڑی خواہش تھی وزیر اعظم کی پی ٹی آئی کی کہ یہ اوپن بیلٹ ہو جائے، سیکرٹ بیلٹ کا سلسلہ سینٹ پہ ختم ہو جائے اور باقاعدہ صدارتی ریفرنس کی غیر معمولی پیش رفت بھی ہوئی، مگر ماحول کچھ بگڑتا نظر آ رہا ہے اس کے حق میں، کیونکہ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کھل کے اس کی مخالفت کر دی ہے اور اسے ایک غیر قانونی عمل قرار دیا ہے۔ دیکھیں کامران صاحب، چونکہ مقدمہ جو ہے وہ سپریم کورٹ سن رہی ہے تو اس کے میرٹس کے اوپر کامنٹ کرنا تو مناسب نہیں ہوگا، لہٰذا میں اس پہ تو ریسٹرین کروں گا خود کو۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ پاکستان کے اندر چاہے آپ چارٹر آف ڈیموکریسی کو دیکھیں یا آپ نے ابھی جس طرح سے آپ نے بلاول صاحب کا ایک ٹکڑا سنایا، چارٹر آف ڈیموکریسی کا جو کلاز 9 ہے وہ کہتا تھا کہ جو سینٹ کے الیکشنز ہیں ان کو اوپن کیا جائے گا، اور نہ صرف یہ کہ سینٹ کے الیکشنز کو اوپن کیا جائے بلکہ چیئرمین سینٹ اور نیشنل اسمبلی کے اسپیکر کا انتخاب بھی جو ہے وہ اوپن بیلٹ کے ذریعے ہونا چاہیے۔ اور عمران خان یہ اس بات اب نہیں کہہ رہے، وہ 2018 سے جب وہ ابھی حکومت میں نہیں آئے تھے، وزیر اعظم نہیں تھے، اس وقت سے ان کا موقف یہ ہے کہ سینٹ کے جو انتخابات ہیں ان میں ان کی جو کریڈیبلٹی ہے اس کو بحال کرنا ضروری ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا عمران خان وہ واحد پاکستان کے لیڈر ہیں جنہوں نے 20 اراکین اسمبلی جو سٹنگ اراکین اسمبلی تھے ان کو پارٹی سے فارغ کر دیا، جس کے بعد ان کی جو حکومت تھی خیبر پختونخوا میں وہ پریکٹیکلی منورٹی گورنمنٹ بن گئی، یعنی کہ وہ اکثریت کھو گئی، اور انہوں نے ہمیشہ اس کے اوپر ایک بڑا سٹانس رکھا ہے۔ ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہماری جو سیاسی جماعتوں کے اندر
کوئی بہت بڑا ایک لانگ ٹرم تھنک ٹینک نہیں ہوا کرتے، وہ پالیسیز کو اوپر بہت سوچ بچار نہیں کرتے. حالانکہ اصولی طور کے اوپر اگر ہم نے سینٹ کو پاورفل کرنا ہے تو اس کے انتخابات کی کریڈیبلٹی بنانا ضروری ہے. اگر آپ مجھ سے میری رائے پوچھیں گے تو میں تو سمجھتا ہوں کہ سینٹ کا الیکشن براہ راست ہونا چاہیے. یہ تمام باتیں تو یقیناً درست ہیں فواد چودھری صاحب، مگر مسئلہ یہ ہے کہ اس میں تو ایک بہت ہی کلیدی مسئلہ سامنے آ گیا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو کہ کسٹوڈین ہے اس پورے پروسیس کا، وہ اس کی مخالفت کرنے میدان میں اتر گیا ہے اور اس نے حکومت کے مخالف یہ پوزیشن لے لی ہے اور سپریم کورٹ میں باقاعدہ درخواست جو انہوں نے ہے، یہ معاف کیجیے گا، اپنی پوزیشن کو انہوں نے تحریری طور پہ پیش بھی کر دیا ہے. دیکھیے کامران صاحب، میری نظر میں جو فیصلہ ہے وہ الیکشن کمیشن نے یا سپریم کورٹ نے نہیں کرنا. اصولی طور کے اوپر یہ فیصلہ تو پاکستان کی پارلیمان اور پاکستان کی سیاسی جماعتوں نے ہی کرنا ہے، اور انہوں نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کریڈیبلٹی آف الیکشنز کیسے انشور کیا جائے. جیسا کہ میں اس کر رہا تھا کہ میری ذاتی رائے میں، اور الیکشن سے پہلے یہ تجویز ڈسکس بھی ہوئی تحریک انصاف میں، ہماری نظر میں تو سینٹ کا الیکشن براہ راست ہونا چاہیے جس طرح سے امریکہ میں ہوتا ہے. اگر ہم سینٹ کو ایک پاورفل ایوان دیکھنا چاہتے ہیں یا ایک مؤثر ایک لیجسلیٹو ہال دیکھنا چاہتے ہیں تو پھر تو اس کا براہ راست ہونا چاہیے. لیکن اگر نہیں بھی ہوتا تو پھر جس قسم کا سینٹ کے الیکشن سے کنٹروورسی بنتی ہے، تنازع کھڑا ہوتا ہے، اس سے بچنے کے لیے کچھ تو آپ نے کرنا ہے. اور بدقسمتی یہ ہے کہ ہماری اپوزیشن کا اس وقت صرف ایک ہی کہہ لیجیے کہ بات ہے، ایک ہی پالیسی ہے کہ جو عمران خان کہیں گے ہم نے اس کے الٹ بات کرنی ہے، اپنی سوچ اپلائی نہیں کرنی، اپنی عقل استعمال نہیں کرنی. جو عمران خان کہیں گے چاہے وہ بات اچھی ہو یا بری ہو، ہم نے اس کی مخالفت کرنی ہے. لہٰذا اس سوچ کے ساتھ ظاہر ہے کہ آپ کوئی درست فیصلے تو نہیں کر سکتے. لیکن تو پھر اس کا فیصلہ پارلیمنٹ میں ہی ہو جاتا نا کہ آپ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این یا جو بھی وہاں کی جماعتیں ہیں، پارلیمنٹ کے اندر اس بات پہ اتفاق رائے ہو جاتا. آپ ان کو شاید یاد دلاتے کہ آپ کی خود یہ سی او ڈی کی ایک شیخ ہے اور پھر بلاول بھٹو اور یہ سب اس کو ببانگ دہل مانگتے رہے کہ یہ اس کو اوپن بیلٹ کر دیا جائے اور پھر پارلیمنٹ سے اس کو منظور کرا لیتے ہیں. میرے خیال میں یہ راستہ، کیونکہ جو سپریم کورٹ سے بھی جو ریمارکس آ رہے ہیں انکلوڈنگ چیف جسٹس صاحب، وہ کوئی اتنے موافق نہیں ہیں آپ کے اس موقف کے. دیکھیے جہاں تک سپریم کورٹ کا تعلق ہے، سپریم کورٹ سے صرف یہ رائے پوچھی گئی ہے کہ کیا آئین کے آرٹیکل 226 میں ترمیم کی ضرورت ہے یا قانون میں ترمیم کی ضرورت ہے. دونوں صورتوں میں فیصلہ تو پارلیمان نے ہی کرنا ہے اور پارلیمان ہی کے پاس بات واپس آئے گی. ماحول ہی ختم ہو گیا ہے ڈسکشن کا، جو پاکستان کے لیے بڑی انفارچونیٹ ہے. ہم بہت سارے کلیدی معاملات کے اوپر بھی بات چیت نہیں ہو رہی، اور یہ ایک بڑا کلیدی معاملہ تھا جس کے اوپر حکومت اور اپوزیشن میں ایک اتفاق رائے پیدا ہو سکتا تھا. الیکٹورل ریفارمز کے اوپر ہم نے تو بل جمع کرایا ہوا ہے، الیکشن میں جو معاملات ہیں الیکشن لا میں تبدیلی کے لیے بل جمع کرایا ہوا ہے. لیکن معاملہ اس وقت ماحول میں تلخیاں اتنی ہیں کہ کسی بات کے اوپر بات بیٹھ ہی نہیں رہے تو بات کیسے ہو. بہت بہت شکریہ جناب فواد چودھری، وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، ہمارے ساتھ موجود ہے. کمرشل بریک، اس دوران نیوز ہیڈ لائنز دیکھیں، ہم اپنے پروگرام کے باقی کے ساتھ واپس آئیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں خبروں، تبصروں اور تجزیات پر مبنی پاکستان کا سب سے معتبر نیوز شو دنیا، کامران خان کے ساتھ. اس وقت پاکستان کو داخلی اور خارجی مورچوں پر کئی چیلنجز کے ساتھ بین الاقوامی عدالتی محاذ پر بھی قانونی جنگوں کا سامنا ہے. بدقسمتی سے انٹرنیشنل کورٹ سے، بین الاقوامی عدالتوں سے پاکستان کو کوئی اچھی خبریں سننے کو نہیں مل رہی ہیں. ریکوڈک کے معاملے میں $6 ارب جرمانے اور بیرون ملک منجمد قومی اثاثوں کی بحالی کے لیے آج لندن کی عدالت میں درخواست دائر کی ہے پاکستان نے. اس کے علاوہ ریکوڈک کے علاوہ پاکستان کے غیر ملکی اثاثوں کی کھوج لگانے والی کمپنی براڈ شیٹ، بجلی کے نجی کارخانے یعنی آئی پی پیز اور حیدرآباد دکن کے نظام تک ریاست پاکستان کے خلاف مقدمات جیت چکے ہیں. اب حکومت پاکستان کو پی آئی اے کا لیز لیا گیا بوئنگ طیارہ بھی واگزار کرانا ہے جو کوالالمپور میں اس وقت ضبط ہے. صورتحال پاکستان کی عدالتی محاذوں پہ، بین الاقوامی عدالتی محاذوں پر، اس کا احاطہ کرتے ہیں آپ کے لیے. جنوری 2013 میں سابق چیف جسٹس افتخار محمد چودھری نے ریکوڈک میں تانبے اور سونے کی تلاش کے معاہدے کو کالعدم قرار دیا تھا، جس کے خلاف آسٹریلوی کمپنی ٹیتھیان کوپر عالمی بینک کی ثالثی عدالت پہنچ گئی تھی اور پچھلے سال جولائی میں ثالثی عدالت نے کمپنی کے حق میں فیصلہ سنا دیا تھا.
10 रोज कबल 7 जनवरी को ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड की एक अदालत ने न्यूयॉर्क के रोजवेल्ट होटल और पेरिस के स्क्राइब होटल समेत PIA की मिल्कियत वाली 3 कंपनियों के शेयर्स को टेथियान कॉपर की दरखास्त पर मुंजमद कर दिया था। साबिक सदर परवेज मुशर्रफ ने नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी समेत 200 अफराद की बैरून मुल्क जायदादों का पता चलाने के लिए सन 2000 में बरतानवी कंपनी ब्रॉडशीट की खिदमात हासिल की थी। ताहम नैब ने यह मुआहिदा 2003 में ख़त्म कर दिया था, जिसके खिलाफ ब्रॉडशीट ने मुकदमा दायर कर दिया था। जुलाई 2019 में इंग्लैंड की कमर्शियल कोर्ट ने नैब को जुर्माने की अदायगी का पाबंद ठहराया। जुर्माने की अदायगी के लिए लंदन में पाकिस्तानी कमीशन के बैंक अकाउंट मुंजमद कर दिए गए और सूद समेत 2 करोड़ 90 लाख डॉलर जब्त कर लिए। अक्टूबर 2018 में लंदन की एपलेट कोर्ट ने पाकिस्तान में बिजली बनाने के निजी कारखानों यानी IPPs के खिलाफ एंटी-DC की अपील मुस्तरद कर दी थी और रियासत पाकिस्तान को असल रकम के अलावा तकरीबन 11 अरब रुपए जुर्माना IPPs को देने का पाबंद बनाया था। ताहम सियासी व अस्करी क़यादत की कोशिशों से IPPs हुकूमत के साथ अदायगियों के तनाज़ात और मुकदमात तय करने के मुआहदे पर मुत्तफिक हो चुके हैं। दिसंबर 2019 में बरतानवी सालसी अदालत ने हैदराबाद दक्कन फंड केस का फैसला सुनाते हुए रकम को वुरसा की मिल्कियत करार दे दिया था। भारतीय हुकूमत और निज़ाम हैदराबाद के वुरसा ने 3.5 करोड़ पाउंड का हक़ दावा किया था, जिस पर अदालत ने 60 लाख पाउंड का दावा तस्लीम करके पाकिस्तान को अदायगी का फैसला सुनाया। जुमे को PIA के बोइंग 777 को मलेशिया के कुआलालंपुर एयरपोर्ट पर कब्जे में ले लिया गया। यह तैयारा 2015 में PIA ने लीज पर लिया था। लीज के $14 मिलियन के वाजिबात अदा न करने पर यह इकदाम उठाया गया। हालांकि ये तनाज़ा बरतानवी अदालत में ज़ेर समात है, लेकिन कंपनी ने मलेशिया में मकामी अदालत से एक तरफा फैसला लिया। अब हुकूमत पाकिस्तान को ये तैयारा छुड़ाना होगा। एक आम शख्स भी जानता है कि बैनुल-अक़वामी नौइयत के माहिदों से यकतरफ़ा अलहदगी तकरीबन नामुमकिन होती है। ये सख्त माहिदे होते हैं और एक फ़रीक इससे अपनी मर्ज़ी से आसानी से निकल नहीं सकता, क्योंकि ऐसे माहिदों में रियासती गारंटी दी जाती है और ख़िलाफ़ वर्जी पर कानूनी कार्रवाई का सामना रियासत को, हुकूमत को करना पड़ता है। इस वक्त भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ बैनुल-अक़वामी कंपनियों के आलमी सालसी अदालतों में 36 मुकदमा ज़ेर समाअत हैं। इन केसेस में पाकिस्तान को गैर मुल्की लीगल फर्म्स को भारी मुआवजे भी देने पड़ रहे हैं। इस पूरी सूरत हाल पर बैनुल-अक़वामी महाज पर पाकिस्तान की अदालती जंगें, इस पर बात करने के लिए हमने दावत दी है। लंदन में हमारे साथ मौजूद हैं इंटरनेशनल लॉज के एक्सपर्ट भी हैं, बैरिस्टर नसीम बाजवा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब। ये फरमाइएगा कि एक आम पाकिस्तानी की हैसियत से, एक आम स्टूडेंट की हैसियत से मैं समझता हूँ कि शायद पाकिस्तान ने या तो जब ये इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स होते हैं उनको ट्रीट करते हुए ना ही हमारी हुकूमत ना ही हमारी अदालतें इनकी सेंक्टिटी से और इसकी कॉस्ट से वाकिफ़ नज़र आती हैं कि अगर हम इन विड्रॉ करेंगे या इन एग्रीमेंट से पीछे हटेंगे या इन कॉन्ट्रैक्ट्स को ब्रीच करेंगे तो उसकी बड़ी हैवी कॉस्ट नज़र आएगी। यही वजह है कि हमें मुख्तलिफ महाजों पे बहुत सख्त मुश्किलात का सामना है। मुझे आपसे 100% इत्तफाक है और गालिबन आपने इकबाल का 100 साल पहले लिखा हुआ मिसरा पढ़ा होगा, कौम फ़रोख्तन वाचे अर्ज़ फ़रोख्तन। तो आपने इकबाल का वो गिला तो दूर कर दिया कि उसे ये शिकायत थी कि हमने कौम बहुत सस्ते दामों बेची। तो जब हमारी बारी आई तो हमने अरबों डॉलर का अपनी कौम को नुकसान पहुंचाया और ये एक इतनी बड़ी खून भरी, मुझे खून के आंसू रोने चाहिए इसके ऊपर कि मैं यहाँ जिस मुल्क में रहता हूँ और जहाँ कानून की प्रैक्टिस करता हूँ, मेरी आंखों के सामने मेरा मुल्क जो है वो रुसवा होता है और यके बाद दीगरे हर बैनुल-अक़वामी केस हारता है। यकीनन और बैरिस्टर साहब इसमें कानूनी जंग में एक फरीक जीतता है एक हारता है यकीनन, मगर बगैर खेले हारना या 100% जान के हार जाना या ये कि 100% बगैर खेले हार जाना, ये और तकलीफ दे बाइस है ना हमें। ये तमाम मामलात क्या मैं कह सकता हूँ कि कहीं पे भी हम प्रॉपर अदालती जंग लड़के नहीं हारे हैं, ये तो हम हारे ही हारे हुए थे। कामरान साहब मैं आपसे इस पर इख्तलाफ करूँगा। फॉर एग्जाम्पल मेरी मेज़ पे तीनों फैसले पड़े हैं। जो फैसला हम शुरू करते हैं ब्रॉडशीट से, ब्रॉडशीट में तो बहुत सिंपल बात है, इसकी में कोई कंफ्यूजन हो ही नहीं सकता कि एक बैनुल-अक़वामी कंपनी से पाकिस्तान की हुकूमत ने मुआहदा किया और थोड़े देर के बाद उन्होंने उस मुआहदे को खुद ही यूनिलैटरली एक तरफा मनसूख कर दिया। और तो मूसवी का केस तो बिल्कुल एक फुल प्रूफ है, उसको ये केस लड़ने में कोई ज़्यादा मुश्किल पेश नहीं आई। दूसरा केस ये है कि मेरा ख्याल में पाकिस्तान में भी अगर एक शख्स किसी से कोई रकम उधार मांगे और या कोई कर्जा ले तो वो जो मुआहदा करता है वो पाबंद है कि उसको मुआहदे का एहतराम करेगा।
تو ہم نے جو لیز پہ پاکستان نے طیارہ لیا، اگر ہم اس طیارے کا کرایہ ادا نہیں کر سکتے تو ہمیں وہ طیارہ واپس کر دینا چاہیے تھا۔ ادھر میں بیرسٹ صاحب آپ کو میں ذرا سا مخل ہوں گا کہ اگر ہم نے اس چیز کو چیلنج کیا ہے کیونکہ کووڈ کی وجہ سے مجھے بتایا گیا کہ یہ طیارہ آپریٹ نہیں کر سکے، اور اس پہ جو ان پر لائبلٹی آئی تھی اس کو انہوں نے لنڈن میں چیلنج کیا تھا، اب اس کے بعد یہ کمپنی مجھے بتایا گیا ہے کہ یہ ملیشیا گئی اور ملیشیا کی عدالت سے انہوں نے یہ اس سلسلے میں آرڈر حاصل کر لیا، تو یہ پرہیپس سبجوڈس میٹر تھا اور یہ ابھی فیصلہ آنا اس میں باقی تھا۔ دس از واٹ آئی ایم ٹولڈ، مجھے ایگزیکٹلی نہیں پتا ہے کہ کیا واقعی ایسی سچویشن تھی۔ کامران صاحب ایسے نہیں ہے، ہم نے جب یہ ایک تو یہ سارا جو ہے نان پیمنٹ جو لیز کی ہم نے پیسے کرایہ دینا ہے، لیز کا مطلب تو کرایہ ہے۔ ایک آدمی پاکستان میں گاڑی لیز پہ بھی لیتا ہے، اگر وہ اپنی قسط نہیں دے گا تو اس کو قرضہ دینے والی جو کمپنی ہے وہ گاڑی واپس لے لے گی۔ یہ کئی سالوں سے 6 سالوں سے ہم نے اس کا لیز کے پیسے، ایک دن میں تو یہ جو کووڈ وائرس کا کرائسس ہے یہ تو صرف 1 سال پرانا ہے، ہم اس وائرس کا سہارا نہیں لے سکتے، تو اگر ہم یہ پیمنٹ نہیں کر سکتے، اور ایک نہیں 2 جہاز ہے، دوسرا خوش قسمتی سے ابھی کراچی ایئرپورٹ پہ کھڑا ہے، برائے مہربانی اگر آپ کے کیوں ہاٹ لائن ہو تو پی آئی اے سے کہیں کہ دوسرے طیارے کو نہ اڑنے دیں ورنہ وہ بھی ضبط کر لیا جائے گا۔ تو انہوں نے دوسری کمپنی کو بہت اختیار ہے، اس کے اوپر تو کوئی لیگل بحث ہو ہی نہیں سکتی کہ آپ نے ایک لیز پہ چیز لی ہے اینڈ یو آر ناٹ پیئنگ یور رینٹ، تو آپ کرایہ نہیں دیتے تو اب آپ کی چیز تو آپ کے پاس نہیں رہ سکتی۔ مجھے لگتا ہے کہ آپ اس فیصلے کی قانونی پوزیشن سے کچھ خوش نہیں لگتے، آپ سمجھتے ہیں کہ شاید پاکستان کو اپنا کیس پیش کرنے کا موقع نہیں ملا۔ آپ اس میں 6 سال میں ہم نے اس پہ اخراجات بھی بہت کیے، وکیلوں کو بھی لاکھوں پاؤنڈ فیس دی، اور اس کے بعد یقیناً یہ شکست تینوں کیسز میں ایسی تھی جو کہ ٹیکن فار گرانٹیڈ تھی، کہ مجھے نہیں لگتا کہ اس کے اوپر کسی بھی دیانتدار وکیل کو برطانیہ میں میری حکومت کو یہ مشورہ دینا چاہیے تھا کہ ہمارا اس میں کامیابی کا 1% امکان ہے۔ ریکارڈ ایکٹ تو سب سے زیادہ تکلیف دہ ہے، کیونکہ وہ تو مجھے نہیں لگتا کہ آپ کا پروگرام ایک مناسب فورم ہے جس میں ساری باتیں بیان کروں کہ سپریم کورٹ کے پاس ہپکو نامی ایک کیس آیا تھا جو کہ ریکارڈ ایکٹ سے ملتا جلتا تھا، اور سب سے بڑی بدقسمتی 90s میں آپ ہپکو کیس کی بات کر رہے ہیں؟ ہپکو ڈیسیشن ہے، 2 ڈیسیشن ہے، ایس جی ایس اور ہپکو، اور ہپکو خاص طور پہ سب سے اگر ریکارڈ ایکٹ کے قریب کوئی کیس آتا ہے تو وہ ہپکو کا ہے۔ لیکن جو فاش غلطی ہوئی وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ کیا بساد احترام، اور ہم بار بار چیف جسٹس افتخار کا نام لیتے ہیں، 2 اور بھی ججز اس میں تھے اور تینوں نے متفقہ فیصلہ کیا، اور دوسرے جو ہے عظمت سعید صاحب وہ بعد میں چیف جسٹس بنے، اور تیسرے جج جو ہے گلزار احمد صاحب وہ آج کل چیف جسٹس ہے۔ اور کیونکہ میں پاکستان کی عدالتوں کا بھی اتنا ہی احترام کرتا ہوں جتنا برطانوی، میرے لیے ناممکن ہے کہ میں کوئی ایسی بات کہوں جو کہ توہین عدالت کے زمرے میں آتی ہو، لیکن میرا یہ بھی فرض ہے بطور ایک وکیل کے اور ایک پاکستانی شہری ہونے کے کہ میں یہ عرض کروں کہ وہ فیصلہ 100% غلط تھا، کیونکہ ایک چیز ہے جسے ہم کہتے ہیں بائی لیٹرل انویسٹمنٹ ٹریٹی، وہ ہمارا آسٹریلیا کے ساتھ ہوا تھا اور ہم پابند تھے اس معاہدے کا احترام کرنے کے لیے۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ بہت کرپشن ہوئی ہے اور انڈیو انفلوئنس یوز ہوا ہے، میں نے جو دلائل ہیں بلوچستان حکومت کے وہ پڑھے ہیں، اور وہ مجھے لگتا ہے کہ وہ سارے کے سارے جب بین الاقوامی فورم میں گئے، یہ ورلڈ بینک کا ٹریبیونل ہے جس نے یہ فیصلہ کیا، تو ہمارے دلائل جو تھے وہ بادلوں کی طرح ہوا میں اڑ گئے، اور انہوں نے بغیر کسی توقف کے ہمارے خلاف فیصلہ کیا کہ there was an international agreement، آپ کو اس کا احترام کرنا چاہیے، اور پاکستان نے اس کا نہیں کیا، اور ہمیں وہی سزا ملنی چاہیے جو کہ غالباً قانون کے تحت۔ اور ابھی آپ کے لیے ایک اس میں چھوٹی سی خبر جو پاکستان میں لوگوں کو علم نہیں ہے کہ وہ تو $11 بلین مانگتے تھے، تو ہمارے وکیلوں کا میں یہ کنٹریبیوشن تسلیم کرنا میرا فرض بنتا ہے کہ ان کی کوششوں سے انہوں نے کہا کہ ہم 4 بلین کے قریب اچھا بیرسٹر صاحب، اب یہ ہے کہ اس کے نتیجے میں اب انہوں نے یہ اٹیچمنٹ آرڈر لے لیا ہے،
روزویلٹ کا اور اسکرپٹ کا پیرس میں اور نیو یارک کے اندر. اب یہ پروسیجر جو بھی ہے اس میں لیگل سسٹم آگے بڑھے گا. مجھے کائنڈلی یہ بتائیے گا کہ اس کا وے آؤٹ کیا ہے. $6 بلین تو پاکستان دے ہی نہیں سکتا نا, یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے, یہ سب کو پتہ ہے, یہ ایوارڈ ہے $6 بلین کا. لیکن آئی ایم ٹولڈ کہ آؤٹ آف کورٹ بات ہو رہی ہے, ٹی سی سے بات ہو رہی ہے, اور بھی جو اس میں سلسلے استعمال کیے جا سکتے ہیں وہ کر رہے ہیں. لیکن اس کا کوئی سلوشن نکلے, ریزولوشن ہو, وہ انٹرنیشنل لاز کے لحاظ سے, انٹرنیشنل جو حالات ہیں اس کے لحاظ سے کیا ہو سکتا ہے؟ یہ میرا خیال ہے کہ اسے انگریزی میں امپاسبل کویسچن کہتے ہیں. میں تو قانون کا ایک انا طالب علم ہوں, اور بین الاقوامی قانون کا میرے لیے یہ ناممکن ہے کہ میں یہ بتاؤں کہ میری حکومت یہ پیسے جو کہ ہماری جی ڈی پی سالانہ قومی آمدنی کا 2% بنتا ہے وہ ہم کیسے ادا کریں. یہ مسئلہ کا قانون سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور جب میں نے بین الاقوامی قانون پڑھا 30 سال پہلے برطانیہ میں, تو مجھے یہ بھی نہیں میرے پروفیسر نے بتایا تھا کہ اگر آپ اتنے پیسوں کا آپ کو جرمانہ ہو جائے تو آپ رقم کیسے ادا کریں. یہ تو اب علیحدہ بات ہے. یہ آپ نے مجھے خوشخبری سنائی ہے کہ آؤٹ آف کورٹ کو سیٹلمنٹ کی بات ہو رہی ہے, اور جو ہم صدیوں سے ایک فکر رہتا ہے ایک شخص کو جو بھی کاروبار کرتا ہے کہ میں بینکرپٹ نہ ہو جاؤں, دیوالیہ نہ ہو جاؤں. میرا خیال ہے کہ حکومت کو بھی یہ فکر کرنا چاہیے کہ میرا بھی کام ایسا نہ ہو جس سے کل مجھے بین الاقوامی طور پہ رسوائی ہو اور مجھے اتنا بڑا میرے اوپر جرمانہ عائد کر دیا جائے. اور بارش صاحب یہ بھی, اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل جب ہم انٹرنیشنل ایگریمنٹس کے لیے اور ان تمام معاملات میں جب ہم بین الاقوامی عدالتوں میں جاتے ہیں یا انٹرنیشنل کورٹس میں جاتے ہیں یا لندن کی کورٹ میں جاتے ہیں تو ہمیں, یا آربیٹریشن میں جاتے ہیں تو ہمیں کامیابی ہمارا مقدر نہیں ہوتی ہے. ہمارے اپنے آئی پی پیز نے ہمیں کیس کیا کیونکہ ہم سوورن گارنٹیز تھی وہ انووک کیا, اور وہ لندن میں وہ آربیٹریشن تھا, اس میں بھی ہم ہار گئے. پھر نظام حیدرآباد نے کیس کیا کسی حوالے سے, وہ بھی ہم ہار گئے. یعنی کہ جیت ہمارا مقدر نہیں ہے کسی بھی بین الاقوامی عدالت میں. کیا وجہ ہو سکتی ہے اس کی؟ میں سوائے اس کے میں نے بھی اس پہ ایک دن کو بھی سوچا ہے اور راتیں بھی جاگ کے فکر کیا ہے کہ یہ کیا وجہ ہے کہ ہم یہ بین الاقوامی ٹریبیونل ہوں یا کرکٹ میدان ہوں, بار بار ایک قوم جو کہ جس کی بنیادی کامیابی پر اور فتح پر ہے, جس نے یہاں برطانیہ میں 50 سال میرا سر فخر سے اونچا رکھا, وہ سر آج کل شرم سے اکثر جھکا رہا. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم ہر مقدمہ, ابھی تو آپ میں نے اس پہ کتاب بھی 1000 صفحے کی تیار کی ہے انڈس بیسن پہ, جو وہ داستان جو ہے وہ تو غالباً اگر میں بتاؤں تو مجھے لگتا ہے کہ آپ کے پروگرام دیکھنے والے جو ہیں وہ ٹیشو پیپرز کی طرف بھاگیں گے, ان کی آنکھوں سے آنسو روا ہو جائیں گے. وہاں بھی جو ہم نے گنگا کیسز کیے ہیں ہندوستان کے اوپر مختلف جگہوں پہ, اور چناب کے پانی پہ, جہلم کے دریا پہ کے پانی پہ, وہ سارے کے سارے ہم ہارے ہیں. اور نظام حیدرآباد کا بھی آپ نے ذکر کیا ہے. میرے لیے ایک کیس بھی بڑی مشکل سے میں نے ایک ڈھونڈا ہے, 4 کیسز جو سپریم کورٹ میں جو فیصلے آئے ان میں 4 میں سے 2 کا آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ ہوا, ایک میں ہمارا فریق مخالف جیت گیا, ایک میں ہم جیتے. تو اتنے سالوں میں ایک کامیابی جو ہے غالباً وہ تو ایسے ہے کہ اگر مجھے بھی کسی ٹیسٹ میچ میں کھلا دیا جائے تو شاید میں بھی کسی ایک میچ میں سکور اچھا کر لوں. بہت بہت شکریہ آپ کا, بڑی نوازش. بیرسٹر نسیم باجوہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, ایکسپرٹ ہیں انٹرنیشنل لاز کے, لندن میں پریکٹس کرتے ہیں, لندن سے ہمارے ساتھ تھے. کمرشل بریک, اس کے بعد ذکر کریں گے کراچی والوں کو ایک بار پھر یقین دلایا ہے, کم از کم زبانی تو دلایا ہے, ایک بار پھر عزم نو کیا ہے پی ٹی آئی نے, پاکستان پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم نے ایک ساتھ کہ کراچی کے ترقیاتی پروجیکٹس پہ بھرپور انداز میں کام ہوگا, اور وہ جو سینکڑوں ارب کے منصوبے آنے ہیں وہ ضرور آئیں گے. عزم نو ہوا ہے, اچھی خبر ہے, یہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے چھوٹے سے وقت کے بعد. اگر کراچی والوں کی ان خبروں پہ, ان زبانی بیانوں پر اطمینان ہوتا ہے تو یقیناً ایک بار پھر قدر اطمینان کی خبر ہے. وفاقی حکومت اور سندھ حکومت نے سنیچر کو یعنی سیٹرڈے کو تمام سیاسی اختلافات کو بالائے طاق رکھ کے ایک بار پھر کراچی ٹرانسفارمیشن پلان یعنی جس کے تحت
अरबों रुपयों के मंसूबे, सैकड़ों अरब रुपए के मंसूबे बनने हैं। इस मुश्तरका मंसूबे को जल्द मुकम्मल करने पर इत्तफाक किया। तहरीक इंसाफ, पीपल्स पार्टी और MQM ने कराची को इस ख्वाब को हकीकत में बदलने का एक बार फिर अज़्म नौ किया। प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन एंड इम्प्लीमेंटेशन कमेटी का इजलास हुआ था और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह इसकी सरबराही करते हैं। इसमें गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल, वफाकी वज़ीर असद उमर, अली जैदी यानी कि जिनका ताल्लुक़ कराची से है, अली जैदी साहब, अमीनुल हक साहब MQM को रिप्रेजेंट करते हैं, सूबाई वज़रा, चेयरमैन NDA वगैरह, ये तमाम लोग इसमें शरीक हुए और इसमें इजलास को बताया गया कि कराची में 1117 अरब रुपए के 100 मंसूबे 3 मराहिल में मुकम्मल होंगे। ये कोई नई बात नहीं, इससे पहले भी ये बात कही गई है। ये भी बताया गया कि कराची के 3 बड़े नालों की सफाई का काम जारी है, तजावीज़ात मुनहदिम हो रही हैं और इस सिलसिले में ग्राउंड पर भी पेशरफ्त हो रही है। वफाक ने शहर में आतिशज़दगी से निपटने के लिए फायर ब्रिगेड्स की 50 गाड़ियाँ भेज दी हैं। ये वो एक चीज़ है जो कि ग्राउंड पे हमें नज़र आ रही है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इस सिलसिले में जो कराची वालों से वादा किया था, ये वो वादा है जो पूरा हो गया और ये 50 गाड़ियाँ अब कराची आ चुकी है। कराची सर्कुलर रेलवे पे काम शुरू हो गया है। ये सुप्रीम कोर्ट ने ठानी हुई है कि कराची सर्कुलर रेलवे का इस दोबारा इजरा होगा और कराची में सर्कुलर रेलवे जैसे पहले चलती थी वैसे चलेगी। इजलास को बताया गया इस पर काम शुरू हो गया है और ML1 मंसूबे से कबल KCR यानी कराची सर्कुलर रेलवे का मंसूबा मुकम्मल भी होगा। K4 यानी कराची में पानी की के फराहमी के लिए जो मंसूबा है इस पर भी काम शुरू हो रहा है और इसके अलावा मलीर एक्सप्रेस वे पर काम हो रहा है। ये भी इस इजलास में बताया गया और वफाकी हुकूमत का इसरार है कि ग्रीन लाइन बसों का मंसूबा कराची में जो BRT मंसूबा है ये भी इस साल में मुकम्मल हो जाएगा। उसके लिए एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई इस दफ़ा जिसमें कि इन तमाम शुरकान में इनकी जो लीडरशिप थी उसने खिताब भी किया। KCR पे काम वो शुरू भी हो चुका है, उसके इंटरनेशनल कंसल्टेंट्स के लिए एड्स भी निकल चुके हैं, कंसल्टेंट अपॉइंटमेंट का प्रोसेस भी शुरू हो चुका है। जो 5 ब्रिजेस फ्लाईओवर्स बने थे वो भी प्रोजेक्ट मुकम्मल हो चुका है। ग्रीन लाइन का फिजिकल जो इंफ्रास्ट्रक्चर का काम है वो मुकम्मल हो चुका है, बसें ऑर्डर हो चुकी हैं, फायर टेंडर्स आ चुके हैं 1.5 अरब रुपए की मालियत से। सिंध हुकूमत की जो जिम्मेदारी थी यहाँ से इंक्रोचमेंट्स हटाने की, उसके ऊपर इनका काम शुरू भी हो गया, तकरीबन मुकम्मल भी हो गया, सिर्फ 33 घर बाकी रह गए हैं। NDMA की जिम्मेदारी थी, NDMA ने एंगेज किया है FWO को, उनकी टीम्स ग्राउंड पर आ गई हैं, इक्विपमेंट आ गया, काम शुरू हो चुका है। 3 बड़े नाले अहमदाबाद, गुजर और रंगी नाले। पहला प्रोजेक्ट हमने अहमदाबाद नाले का लिया। अहमदाबाद नाले से तकरीबन 238 मकानात थे, 205 मकानात यानी इंक्रोचमेंट्स थे, उनको उधर से हटाया जाता था। बाकी 33 रेजिडेंट्स हैं हो गए हैं। NDMA ने वो काम शुरू कर दिया, टेक्नियों की मोबाइलाइज हो गई, इस वक्त साइट पे उन्होंने काम शुरू कर दिया। अगले मॉनसून से पहले हम इसको कंप्लीट कर दें। वज़ीर आला मुराद अली शाह का कम अज़ कम ये वादा था कि अगले मानसून से पहले ये नालों की सफाई मुकम्मल हो जाएगी। इस पूरी मीटिंग पे और इसमें होने वाले फ़ैसलों और इसकी अमल दरामद पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब अमीनुल हक, वफाकी वज़ीर भी हैं और रुकन हैं कराची ट्रांसफॉर्मेशन कमेटी के। बहुत बहुत शुक्रिया अमीनुल हक साहब। आप ये फरमाइएगा, ज़ाहिर है कि पूरा पाकिस्तान ही सुनता है, कराची भी सुन रहा होगा, आपकी पूरी जमात भी सुन रही होगी कि इस फैसले ये जो गुज़िश्ता मीटिंग जो सैटरडे को मीटिंग हुई है उसमें बड़ी पुरुम्मीद बातें की हैं। असद उमर साहब से भी हमने सुन ली। आप फरमाइएगा कि आपको कितना यकीन है और कितना आपको इत्मीनान हुआ इस मीटिंग में कि चीज़ें आगे बढ़ रही हैं। ठोस बात कीजिएगा। जी कामरान भाई, बिल्कुल मैं सच और हक़ाइक़ के हवाले से गुफ्तगू करूँगा कि जैसे जैसे KTC की मीटिंग यानी कराची ट्रांसफॉर्मेशन कमेटी की मीटिंग आगे बढ़ती चली जा रही है तो मैं समझता हूँ कि एतमाद जो स्टेक होल्डर हैं, वफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमत MKM, उसके एतमाद में भी इजाफा होता चला आ रहा है और हर गुजरते दिन के साथ मैं समझता हूँ ग्राउंड पे काम होता हुआ नज़र आ रहा है। आपने जैसे इंटरव्यू में बताया कि 50 फायर टेंडर ऑलरेडी शहर में आ चुके, 2 बाउज़र आ चुका है, कराची के अवाम के लिए वफाक की तरफ से बड़ा तोहफ़ा था। इसी तरीके से मैं समझता हूँ कि जो डिसाइड हुआ था कि 6 डिफरेंट कंपोनेंट के हवाले से K4 का मंसूबा था। K4 पे खुशखबरी मौजूद है कि सिंध हुकूमत से लेकर अल्हम्दुलिल्लाह वफाकी हुकूमत अपने हाथ में लिया है और वापडा ने फिजिकल तौर पे इसका सर्वे मुकम्मल कर चुकी है, स्टीयरिंग कमेटी बन चुकी है। और वफाक ने क्या वादा किया? वफाक ने वादा किया है कि अगर इस पर 60 अरब हो, 70 अरब हो या 100 अरब हो, वो तमाम के तमाम पैसे वफाक K4 के मंसूबे के लिए खर्च करेगी।
تاکہ کراچی کے عوام جو کہ پانی کی بوند بوند کو ترستے ان کی چیزوں میں بہتری آ سکے۔ میں سمجھتا ہوں کہ بڑی اچھی بات ہوئی ہے جو سیٹرڈے کو جو میٹنگ ہوئی ہے، لگ بھگ 1.5 گھنٹہ میٹنگ چلتی رہی ہے، اور اس میٹنگ میں کیا فیصلے ہوئے؟ 2-3 چیزیں کہ اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو جو پچھلے 3-4 مہینے سے سلو پروسیس پہ چل رہا تھا، پچھلے میٹنگ میں بھی ڈیسائیڈ ہوا تھا کہ اس پروسیس کو آگے بڑھایا جائے گا، اور جب ہفتے کے دن میٹنگ ہو تو یہ سن کر ہمیں بڑی خوشی ہوئی کہ اس پروسیس کو بہت کامیابی کے ساتھ، جسے کہتے ہیں کہ تمام اسٹیک ہولڈر کو لے کر آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ ایم کیو ایم نے کیا کہا؟ ایم کیو ایم نے اس بات کو میک شور کیا کہ برابری کے بنیاد پر، انصاف کی بنیاد پہ جو فریم ورک محمود آباد نالے پہ ترتیب دیا گیا، سیم فریم ورک کے ساتھ گوجر نالے کے ساتھ اور اورنگی ٹاؤن نالے کے ساتھ کیا جائے گا۔ ایم کیو ایم مکمل طور پہ ساتھ کھڑی ہوگی۔ یس، اب پہلی دفعہ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ کراچی میں جو وعدہ وفاقی حکومت نے کیا، پرائم منسٹر پاکستان نے کیا، جس میں ایم کیو ایم کی کوششیں کاوشیں بھی شامل تھی، اب گراؤنڈ پہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اینٹی انکروچمنٹ کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں گرین لائن کا منصوبہ اٹس ویری ویری امپورٹنٹ، آپ کے علم میں ہے، اپنا لاہور ہو، پشاور ہو، ملتان ہو، راولپنڈی ہو، میٹرو موجود ہے۔ کراچی کے عوام کو، جسے کہتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی 13 سال کی حکومت میں 13 بسیں نہیں دے سکی، الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ جون اور جولائی میکسیمم کراچی میں گرین لائن بسیں آ جائیں گی، جو کہ سرجانی سے لے کر نمائش تک چلنا شروع ہو جائیں گے۔ آلریڈی 80 بسوں کا ٹینڈر کر دیا گیا، وی آر ایکسپیکٹنگ کہ انشاءاللہ تعالیٰ جون کے شروع کے ہفتے میں وہ آ جائیں گی، اور اس کے بعد اس کو روٹ پہ ڈال بھی دیا جائے گا۔ اسی طریقے سے آپ کے علم میں ہے کہ کراچی میں آلریڈی پچھلے چند ماہ پہلے کراچی میں 3 فلائی اوور کا اضافہ کر دیا گیا ہے، جو کہ ڈسٹرکٹ سینٹرل کو میں سمجھتا ہوں کہ سگنل فری کر دیا گیا ہے۔ اسی طریقے سے گارڈن روڈ ہے، منگو پی روڈ ہے، جس پہ 1 ارب روپے کے حساب سے ایس آئی ڈی سی ایل نے پیسے خرچ کیا وفاقی حکومت کی طرف سے، اور اس میں بھی وہ کام تکمیل کے تقریباً آخری مراحل کے اوپر ہے۔ اسی طریقے سے ویری امپورٹنٹ چیز تھی کہ کراچی کراچی فریٹ ریلوے فریٹ ہے، اب اس کو تقریباً 132 ارب روپے اس پہ رکھا گیا ہے، اور اس کا بھی کام آگے بڑھ چکا ہے، یہ نہیں کہ اس کو آلریڈی اخبار میں اس کا ایڈ چلا گیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت جلد اس کا بھی میں سمجھتا ہوں کانٹریکٹر کا ایوارڈ کر دیا جائے گا۔ تو اور سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ہے کامران بھائی، 2-3 چیزیں رکھی گئی ہیں، یعنی کہ وفاقی حکومت کے پاس جو بھی منصوبہ لیا ہے، ہم نے اس میں 3 چیزیں رکھی ہیں کہ تمام چیزوں میں ٹرانسپیرنسی ہونی چاہیے، نمبر 1، تمام فیصلے میرٹ کے بنیاد پر ہونے چاہیے، اور نمبر 3 کہ زیرو ٹالرنس فار کرپشن۔ تو ان 3 چیزوں کو آگے رکھ کر وفاقی حکومت صوبائی حکومت کے ساتھ مل کر کام کر رہی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ کراچی کے عوام کے لیے آنے والے چند مہینوں کے اندر مزید خوشخبریاں ملیں گی، اور جو جسے کہتے ہیں کہ پچھلے کئی سالوں سے جو کراچی کے عوام ایئر کنڈیشن بسوں کے لیے ترس گئے تھے، یہ جو چند مہینوں میں کراچی کے عوام کو ملے گا۔ چیف منسٹر مراد علی شاہ کہہ رہے تھے کہ مانسون سے پہلے کم از کم یہ نالے جو ہیں یہ مکمل طور پہ صاف ہو جائیں گے، اور اگلی مانسون تک یہ عمل جو ہے یہ مکمل ہو جائے گا۔ ایک اور چیز کا ذکر نہیں ہوا، اس کا افتتاح ہوا تھا ملیر ایکسپریس وے، یہ بڑا ایک امپورٹنٹ منصوبہ ہے کراچی کے لحاظ سے، اس کے بارے میں کیا، یہ کب تک مکمل ہوگا، اس پہ کب کام شروع ہوگا؟ دیکھیں یہ بیسکلی طور پہ ملیر ایکسپریس وے یہ صوبائی حکومت کی ذمہ داری میں شامل کیا گیا تھا، اور صوبائی حکومت نے اس کا سنگ بنیاد بھی رکھ دیا ہے، اور یہ تقریباً 29 سے 31 کلومیٹر کا رقبہ جو شروع ہو رہا ہے، اور اس پہ اچھی بات ہے کہ اس کے اوپر 4 مختلف جگہوں پہ ایگزٹ رکھا گیا، جس کے اندر میک شور کیا گیا کہ شارع فیصل، یعنی شارع فیصل نہیں بلکہ شاہ فیصل پہ، تاکہ ایئرپورٹ آنے جانے والوں کو بھی آسانی ہو۔ تو اس پر ٹارگٹ 2 سال کا، تاہم صوبائی حکومت نے وعدہ کیا کہ ہم اسے 18 مہینے میں مکمل کریں گے۔ تو اگین میں سمجھتا ہوں اٹس اے گڈ اسٹارٹ فار دی کراچی پیپل کہ انہیں مزید خوشخبریاں ملتی چلی جا رہی ہیں۔ تو امین بھائی، اب کراچی کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے، یقیناً یہ چیزیں ہو جائیں تو یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے، لیکن حقوق کے لحاظ سے مردم شماری ایک بڑا کریٹیکل معاملہ ہے۔ آپ کی حکومت نے اس مردم شماری کے ریزلٹس کو تسلیم کر لیا، آپ ایک زبانی احتجاج کر کے اس کابینہ اجلاس میں آپ نے صرف اپنا یہ موقف رکھ دیا، مگر یہ کراچی کا مسئلہ تو بہت سب سے کلیدی مسائل میں اگر دیکھا جائے تو مدر آف آل مسئلہ تو یہ ہے کہ جب ہمارے نمبرز پورے نہیں ہوں گے تو یہ کراچی والوں کو حق کیسے ملے گا؟ تو اس میں آپ نے اور پی ٹی آئی نے جہاں سے ووٹ لیا تھا، تو سب سے بڑا تو جو کراچی والوں کو گلا ہے وہ تو آپ لوگوں سے، کہ جو سب سے بڑا حق کی بات تھی آپ نے وہاں کمپرومائز کر لیا۔ کامران بھائی ایسا نہیں تھا، میں سمجھتا ہوں کہ اس مسئلے کو اچھالا زیادہ گیا ہے۔ حقیقت کیا تھی کہ کیبنٹ نے فیبرری 2020 میں
ایک کمیٹی بنائی تھی 5 رکنی، جس میں علی دیجی صاحب کے سربراہی میں، جس میں 4 صوبے کے لوگ تھے، MKM بھی اس میں موجود تھی. ہم نے اس پہ اپنا اسٹرانگ ریزرویشن، جتنی میٹنگیں ہوئی اس پہ اسٹرانگ ریزرویشن کیا. اس کے بعد ٹیکنیکل کمیٹی بنائی گئی، وہ بھی ڈسکشن میں انوالو ہوئے. اور الحمدللہ جب یہ ڈیسیشن آ رہا تھا، آج یہ کیبنٹ کا ڈیسیشن کامران بھائی میرے پاس ہے، جب یہ کیبنٹ کا ڈیسیشن آیا تو اس میں باقاعدہ طور پہ تمام اسٹیک ہولڈر، یہ 4 صوبے کے جو وزیر شامل تھے انکلوڈنگ MKM، ہم تمام لوگوں نے 2000 سینسس کے اوپر تشویش کا اظہار کیا، اور ہم نے فار اے ٹائم بینگ اسے فائنل رزلٹ کے طور پہ تسلیم کیا ہے. لیکن ساتھ ساتھ ہم نے اگلے سٹیپ پہ، یعنی جو بی ہے اس کے اندر ہم نے کیا لکھا ہے کہ اگلا سینسس یعنی کہ نیکسٹ سینسس شوڈ بی ہیلڈ ایز کوئک ایز پاسبل. تو MKM کیا کہتی ہے؟ MKM کہتی ہے کہ 2023 کے الیکشن سے پہلے سینسس کا انعقاد کیا جائے. کیوں؟ کیونکہ 1999 کے بعد 2017 یعنی 18 سال کے وقفے کے بعد سینسس ہوا تھا، تو اب ضروری بنتا ہے کہ 2023 سے پہلے 2022 میں سینسس کا انعقاد کیا جائے. آپ نے دیکھا کہ اسد عمر صاحب، گورنر صاحب تشریف لائے، اور ان پرنسپل سب لوگوں نے ایگری کیا کہ یہ سینسس کا انعقاد 2022 میں کیا جائے گا. امین بھائی، اگر یہ 2023 میں سینسس ہونا ہے تو اس کے لیے جو اقدامات ہیں، جو نوٹیفیکیشنز ہیں، جو آرڈرز ہیں، وہ اب ایشو ہونا شروع ہو جائے نا، تاکہ یہ صرف زبانی بات نہ رہے. یعنی کہ عملی اقدامات کیا ہوں گے اس کے لیے؟ میں عرض کر رہا ہوں کہ جو کیبنٹ کا ڈیسیشن ہوا ہے اس کا لائن نمبر 4 میں آپ کو پڑھ کے پورے آپ کے چینل کے توسط سے پورے پاکستان کو بتا دیتا ہوں کہ ایک کمیٹی میں بی کنسٹیٹیوٹڈ انڈر دی منسٹری آف انفارمیشن ٹیکنالوجی کمپرائزنگ نادرا، الیکشن کمیشن آف پاکستان بیورو آف اسٹیٹکس ود دا مینڈیٹ ٹو سجیسٹ آپٹیم یوز آف ٹیکنالوجی ٹو اچیو آبجیکٹیو آف دی سینسس. ہم نے کمیٹی بن چکی ہے جس کو منسٹر آف IT اس کو ہیڈ کریں گے. ہم نے تمام اسٹیک ہولڈر کو، جیسے میں نے بتایا کہ نادرا کو، پاکستان بیورو آف اسٹیٹکس کو، الیکشن کمیشن، ان کے پاس آلریڈی ڈیفرنٹ ڈاٹا موجود ہے. ہم ماڈرن ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہوئے نوٹیفیکیشن آلریڈی جسے کہتے ہیں کہ کیبنٹ کا ڈیسیشن آ گیا ہے، ہم اس کے اوپر کام فوری طور پہ شروع کریں گے. اور ہماری کیا خواہش تھی، جو 2 دن پہلے جو PTI کا وفد آیا تھا، ان پرنسپل انہوں نے بھی ایگری کیا کہ یس، اس بجٹ میں سینسس کے لیے پیسے مختص کیے جائیں گے تاکہ کام کو آگے بڑھایا جائے. اب آپ دیکھیں گے کہ ڈیفرنٹ تمام اسٹیک ہولڈر کو آن بورڈ لیتے ہوئے مختلف میٹنگیں شروع ہوں گی، اور وہ تمام کوتاہیاں یا غلطیاں جو ماضی میں 70 کی دہائی میں، 80 کی دہائی میں یا 99 میں جو غلطی ہوئی ہے، یا 2017 میں جو غلطی ہوئی ہے، ان غلطیوں کو دہرایا نہیں جائے گا، بلکہ ماڈرن ٹیکنالوجی کو جدید طریقے سے اپناتے ہوئے انشاءاللہ تعالیٰ سینسس کو مؤثر انداز میں بہتر سے بہتر کیا جائے گا، تاکہ پاکستان میں رہنے والے 4 صوبوں کے عوام اس کو خوش دلی کے ساتھ تسلیم کر سکے. تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ جناب امین الحق ہمارے ساتھ موجود تھے، وفاقی وزیر برائے انفارمیشن ٹیکنالوجی MKM سے تعلق ہے. کمرشل بریک، اس کے بعد ذکر کریں گے معیشت کا خوشگوار پہلو ہے کہ پاکستان میں ریمیٹنسز میں بہت اضافہ ہو رہا ہے، بیرون ملک سے بہت رقوم آ رہی ہیں، ترسیلات زر ہو رہا ہے اور مسلسل اس میں بہتری آ رہی ہے. ہنڈی حوالے کا کاروبار بھی کے خلاف جو کارروائی ہوئی ہے اس کا بھی اس سے فائدہ ہوا ہے، بینکنگ چینل سے فائدہ ہو رہا ہے. ہر صورت میں پاکستان کا فائدہ ہے اور بہت اچھا پہلو ہے. اس کی تفصیل سے بات کریں گے چھوٹے سے وقفے کے بعد. یقیناً ہماری معیشت کا یہ خوشگوار پہلو ہے کہ مسلسل 7 مہینوں سے ماہانہ ترسیلات زر $2.25 ارب کے لگ بھگ آ رہی ہیں. دسمبر میں تو پاکستانیوں نے $2.43 کروڑ بھیجے، یعنی اس رفتار سے ریمیٹنسز میں اضافہ ہوتا گیا تو مالی سال میں ترسیلات زر ریکارڈ $30 ارب تک بھی پہنچ سکتی ہیں. مالی سال کے پہلے 6 ماہ یعنی جولائی سے دسمبر 2020 کے دوران اوورسیز پاکستانیوں نے $14.20 ارب بھیجے، جو پچھلے سال اس عرصے میں $11.37 ارب کی ترسیلات سے تقریباً 25% زیادہ ہیں. دراصل پاکستان میں حوالہ ہنڈی کے دھندے کی کمر ٹوٹ رہی ہے. اوورسیز پاکستانی اب بینکنگ چینل سے رقوم بھیج رہے ہیں، جس کی وجہ سے زر مبادلہ کے ذخائر 3 سال کی بلند ترین سطح پر ہیں. پاکستانی روپیہ بھی مستحکم ہے اور 4 ماہ سے $160 کے لگ بھگ ہے. حکومت کی جانب سے بینکنگ نظام کے ذریعے ترسیلات زر بھیجنے کی حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے. خاص طور پہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس اور نیا پاکستان سرٹیفکیٹس بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے لیے بچت آمدنی اور سرمایہ کاری کا پرکشش ذریعہ مسلسل بن رہے ہیں. باہر سیونگ اکاؤنٹس میں لائبور پلس پر 2 سے 3% ریٹ منافع ملتا ہے، جبکہ نیا پاکستان سرٹیفکیٹ میں سرمایہ کاری پر 7% تک ڈالرز میں منافع مقرر ہے، جو یقیناً ایک بہت ہی پرکشش
स्कीम है। मईशत के इस खुशगवार पहलू पर बात करने के लिए हमने दावत दी है। हमें ज्वाइन करें खुर्रम शहजाद साहब, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं अल्फा बीटा कोर के। बहुत बहुत शुक्रिया खुर्रम शहजाद साहब। ये बड़ा खुशगवार पहलू है अगर ये जारी रहे, क्योंकि जिस पिछले 7 महीने का जो हमने तसलसल देखा है, क्या ये यकीन से हम कह सकते हैं कि जारी रहेगा? क्योंकि ये 1-2 महीने की बात नहीं है, ये पिछले 7 महीने मुसलसल, बल्कि इसमें इजाफा ही होता गया। दिसंबर वैसे भी शायद इस लिहाज से बेहतर महीना होता है, लेकिन इसमें मुसलसल इजाफा हो रहा है। जी बिल्कुल कामरान साहब, देखें अगर आप, मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको दूं कि जो अभी ग्रोथ चल रही है 26% 25% की, ये 2011 में थी पूरे साल की, और 10 साल के इस वक्त हाई पे हैं हम ग्रोथ के रेमिटेंसेस में सिर्फ। और उसके अलावा अगर बात करें तो देखें पाकिस्तान और बांग्लादेश ये दोनों जो है इस वक्त ग्रो कर रहे हैं रेमिटेंसेस में, हालांकि इंडिया नहीं कर रहा। इस पर मैं आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट देता हूं। एक तो हमारे यहाँ जो है पिछले 5 साल की अगर ग्रोथ देखें एवरेज रेमिटेंसेस की, वो 7.5% के करीब रही है। और अगर आप 2018 से लेकर 2020 और 21 का भी अगर आप नंबर मिला लीजिए 25%, तो 13% की ग्रोथ आ रही है, यानी कि 7.5 से डबल ग्रोथ हो गई है तकरीबन 13% की रेमिटेंसेस में। इसमें 3-4 बड़े रीजंस हैं। देखिए कुछ लोकल रीजंस हैं, कुछ हैं ग्लोबल रीजंस। एक ग्लोबल सबसे बड़ा रीजन जो है वो कोविड का है। कोविड की वजह से आपने जैसे कहा कि बॉर्डर्स जो है क्लोज हुए हुए हैं, इस वक्त लिमिटेड फ्लाइट्स हैं, तो कैश को जो है मौका नहीं मिल रहा वो ट्रांसफ़र होने का। रिजल्टेडली ये हो रहा है कि जो ट्रांसफर्स हैं वो फॉर्मल चैनल्स के थ्रू हो रही हैं, खासकर बांग्लादेश और इंडिया, बांग्लादेश और पाकिस्तान में। बांग्लादेश में 38% की ग्रोथ चल रही है रेमिटेंसेस की, पाकिस्तान में 25% है। हालांकि इंडिया में देखें तो बड़ी इंटरेस्टिंग एक जो है वो स्टोरी है कि वहाँ पे जो ग्रोथ है एक्चुअली वो 9% जो है वो डिक्लाइन आया है पिछले साल में, और इस साल भी तकरीबन जो है 7.5% का डिक्लाइन एक्सपेक्टेड है। तो इससे पता चलता है कि जो एक बड़ा फैक्टर जो है वो हवाला और हुंडी है, और उस पर क्लैम्प डाउन भी है। हमारे यहाँ क्लैम्प डाउन भी हुआ है, स्टेट बैंक ने अच्छे जो है कुछ स्टेप्स लिए हैं, खासकर हमारे और साहब इसमें ये भी है कि पाकिस्तानी जो हैं वो कोविड की वजह से बाहर ट्रैवल नहीं कर रहे हैं, वो उम्रा नहीं हुआ उस तरह से, हज नहीं हुआ इस तरह से, तो ये जो हमारे आउटफ्लोज होते हैं ये भी नहीं हुए। यकीनन ये तो फिर अगर जब कोविड ख़त्म होगा तो ये सिलसिला तो दोबारा शुरू होगा, पता नहीं उसका कितना असर होता है, लेकिन बहरहाल 1-8% तो उसका भी असर होगा अगर उम्रा वगैरह नॉर्मल शुरू हो जाता है, लोग जो प्लेजर टूर वगैरह बाहर शुरू कर देते हैं, जाना शुरू कर देते हैं। तो जी बिल्कुल, देखें उम्रा और हज की अगर बात करें तो पाकिस्तान से $2 बिलियन तक का जो है वो आउटफ्लो होता है डायरेक्टली इनडायरेक्टली। ये एक एस्टिमेटेड फिगर है पूरे साल का, जो कि नहीं होता, या फिर बाहर से पाकिस्तानी जो है वो जाते हैं तो उसका भी एक इम्पैक्ट होता है, या फिर यहाँ बाहर से पाकिस्तानी अपने जो है लव्ड वंस के लिए पैसे भेजते हैं ताकि यहाँ से लोग जो है उम्रे वगैरह पे जा सके, तो वो भी नहीं हुआ, उसका इम्पैक्ट है। लेकिन सबसे बड़ा इम्पैक्ट कामरान साहब ये हवाला हुंडी का है, क्योंकि देखिए इंडिया में हुआ क्या था, 2016 में इंडिया ने डीमोनेटाइज किया था, जिसकी वजह से 500,000 के नोट खत्म कर दिए थे, फौरन से हुंडी पे बहुत बड़ा इंपैक्ट आया था। इसी वजह से आज हवाला हुंडी वहाँ पर रिलेटिवली कम है, लेकिन क्योंकि बांग्लादेश और पाकिस्तान में उस पर क्लैम्प डाउन नहीं हो, बल्कि इंडिया ने अभी 2019 में भी किया था। लेकिन ये बताइएगा कि ये जो आगे चल के ये जो जब ये ट्रैवल शुरू हो जाएगा, ये चीज़ें शुरू हो जाएंगी उम्रा हवाला, तो हमने एक नया एवेन्यू खोला है ये रोशन डिजिटल अकाउंट्स का, जो कि ख्याल यही है कि इसमें कॉन्फिडेंस बढ़ेगा जैसे जैसे है, इसमें इन्फ्लोज बढ़ रहे हैं, और ऑब्वियसली बड़ी अट्रैक्टिव स्कीम है, अकाउंट्स भी और नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट भी। तो एक नया एवेन्यू तो हमने खोला है जिस पे कि इसका पोटेंशियल आपको कैसा लगता है? देखिए इसका सेपरेट पोटेंशियल है, क्योंकि इसमें इन्वेस्टमेंट की भी अपॉर्चुनिटी है। जो नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट है उसमें बहुत हाई जो इंटरेस्ट रेट्स ऑफर किए हुए हैं, उसमें जो है अपॉर्चुनिटी इन्वेस्टमेंट की है। और जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं वो एक्चुअली 2 तरह से जो है वो इसके सेगमेंटेशन है। एक वो जो कि इन्वेस्ट करेंगे इसके थ्रू और उसमें जो है होल्ड करके रखेंगे मैच्योरिटी तक, या उससे पहले कैश आउट करेंगे, उसका एक अपना इम्पैक्ट है। उसमें $300 मिलियन रफली जो है वो आ चुके हैं, और पोटेंशियल $2 बिलियन तक का एस्टिमेटेड है। लेकिन ये रेमिटेंसेस है कामरान साहब, 50% पाकिस्तानी जो हैं जो ओवरऑल दुनिया में रहते हैं, 90 लाख रहते हैं, जिसमें 47 लाख सिर्फ मिडल ईस्ट में हैं। और आप ये देखें कि जो इंडिया है उसके 18 मिलियन पूरी दुनिया में, यानी कि हर एक बांग्लादेशी और एक पाकिस्तानी पे 2 इंडियंस आते हैं। उसके बावजूद हमारे यहाँ वहाँ से पोटेंशियल रेमिटेंसेस का ज़्यादा आ रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारे यहाँ ये कंटेन करने की ज़रूरत है, जो ये जो इनफॉर्मल चैनल है फॉर्मल में कंटेन करने की ज़रूरत है। इंसेंटिवाइज करें, सही राइटली इंसेंटिवाइज करेंगे। आप यकीन करें हमने एस्टिमेट किया है $40 बिलियन का रेमिटेंसेस का सिर्फ जो है वो इसमें पोटेंशियल है कि हम जो अचीव कर सकते हैं थ्रू कंटेनिंग दिस थ्रू फॉर्मल चैनल्स। अगर आप रोशन डिजिटल की बात करते हैं वो एक सेपरेट आपके पास पोटेंशियल है।
इन्वेस्टमेंट प्लस यहाँ पे जो लोग और ये जो उसमें डील करेंगे रेमिटेंसेस की आप बात कर रहे हैं, इस इनफ्लो को और उस पोटेंशियल को जिसको आप कहते हैं कि 40 बिलियन का पोटेंशियल है, उसको हासिल करने के लिए ये हमें यकीनी करना होगा कि हमारे यहाँ से बिल्कुल कम्प्लीटली बेखकनी हो जाए, खात्मा हो जाए हवाला हुंडी का, जितना भी फिजिकली पॉसिबल है। जी बिल्कुल, देखिए इसमें एक स्टेप अगर लिया जाए तो वो हो सकता है कि जो बड़े नोट्स हैं, बड़े करेंसी नोट्स हैं, उनको कम किया जाए, यानी कि 5000 का नोट है या इस तरह के नोट्स हैं उनको कम किया जाए, ताकि पैसे को कैरी करना कैश में जो वैसे भी डॉक्यूमेंटेशन के लिए बहुत अच्छा होगा, पैसे को कैरी करना मुश्किल हो जाए। जब कैरी करना मुश्किल होगा नेचुरली लोग डिजिटाइजेशन की तरफ जाएंगे, बैंकिंग चैनल्स के थ्रू करेंगे, वर्चुअल जो है वो जो ऑप्शन है वो अपनाएंगे। लेकिन जो 40 बिलियन का पोटेंशियल है, इसमें एक और काम करने की जरूरत है कि 5% साउथ एशिया में जितनी रेमिटेंसेस आती हैं उसमें वर्ल्ड बैंक के हिसाब से 5% कॉस्ट है, सबसे कम कॉस्ट है रेमिटेंसेस की, लेकिन पाकिस्तान में 10% के करीब है एज पर वर्ल्ड बैंक। इसको अगर आप 5% पे लाएं, कम करें, रेमिटेंसेस भेजने की कॉस्ट कम करें, और ये जो करेंसी है इंटर बैंक मार्केट और ओपन मार्केट, इन दोनों का फर्क कम करें, इंसेंटिवाइज करें, तो ये सारा जो फॉर्मूल अब आ रहा है इनफॉर्मल चैनल से जो आ रहा था, ये सारा इसमें आएगा। $40 बिलियन मेरे ख्याल में रियलाइज करना अगले कुछ सालों में कोई बड़ी बात नहीं होगी। ग्रेट, थैंक यू सो मच। जनाब खुर्रम शहजाद हमारे साथ मौजूद थे। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम के ख़त्म होते हैं। कल से फिर मुलाकात होगी इंशाअल्लाह। कल तक के लिए कामरान खान को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर। Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.